यूट्यूब पर एक चैनल है बनाम रद्द वहाबियत। बड़ा चैनल है, तकरीबन 4-4.5 लाख से ज़्यादा उसके सब्सक्राइबर हैं। अभी गुज़श्ता दिनों 2-4 दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी, उसमें मैंने एक बात अर्ज़ करी थी, एक नुक्ता अर्ज़ किया था। वही बात मैं अर्ज़ यहाँ करता हूँ कि ये बात समझ में नहीं आती कि अगर किसी का चैनल थोड़ा बड़ा हो जाता है तो उसका दिमाग क्यों ख़राब हो जाता है। ये बात मेरे आज तक समझ नहीं आई। हाल ही में जो ड्रामा चल रहा है अर्तगरल गाज़ी, देखिए मैं इसके बारे में एक बात क्लियर कर दूं। जो देख रहा है देखें। आज लोग हज़ारों लाखों गाने देख रहे हैं, फहश गोई की फ़िल्में देख रहे हैं, पॉन्स देख रहे हैं, जो मन में आ रहा है देख रहे हैं। मसला ये नहीं है, लोगों ने बात को समझने की कोशिश ही नहीं की। उलमाए अहले सुन्नत ने अर्तगरल गाज़ी इस ड्रामे का रद्द किया कि इसको देखना जायज़ नहीं है। जिस तरीके से और ड्रामों को या और मूवीज़ को और पिक्चर्स को, सीरियल्स को देखना जायज़ नहीं, उसी तरीके से यहाँ बोला। इवन उलमाए अहले सुन्नत ने तो अहले सुन्नत का एक मौक़िफ़ बयान किया है। और ये बयान करने की ज़रूरत क्या पड़ी? कभी आप लोग गौर क्यों नहीं करते मेरे भाई? इससे पहले भी इस तरीके की मूवीज़ बनी है, द मैसेंजर के नाम से है। और 2 साल पहले तो बल्कि इससे ज़्यादा ट्रेंड एक मूवी का चला था, जो पूरा एक सीरियल था, द उमर सीरीज़ के नाम से, जो हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु पर बनाई गई थी। आज भी वो सोशल मीडिया पर मौजूद है, मिलियंस की तादाद पर उस पर व्यूज़ मौजूद है। उस पर उलमाए अहले सुन्नत ने जो इस तरीके से रद्द नहीं किया था जिस तरीके से इस पर किया जा रहा है, तो गौर क्यों नहीं किया मेरे भाई कि क्यों? मसला ये है कि लोग इसको जायज़ कहने लग गए हैं। और जायज़ क्यों कहने लग गए हैं, उसकी वजह ये बताई कि इसमें सल्तनत उस्मानिया के बारे में जो तारीख़ी वाक़यात हैं उनको सही तौर पर बताया गया है, जो इंसानों के अंदर, नौजवानों के अंदर एक जज्बा बेदार करते हैं। तो मेरे भाई, अगर ये दलील मान ली जाए तो इस्लाम से ताल्लुक़ रखने वाला जो भी सीरियल हो जिसमें इस्लामिक हिस्ट्री को बताया जाता है, चाहे वो सहाबा की सीरत पर हो या अंबिया की सीरत पर हो या औलिया की सीरत पर हो, सभी में इस्लामिक हिस्ट्री को बताया जाता है। और मकसद उनका यही होता है कि इस्लामिक हिस्ट्री लोगों तक पहुँचाई जाए। तो फिर आप उनको जायज़ क्यों नहीं कहते? इसके शायद वीडियो नहीं मिल रही है, पता नहीं हाफिज़ एहसान इकबाल कादरी साहब जो है वीडियो इनको दे नहीं रहे हैं, क्या बात है समझ नहीं आ रहा है। तो ये 2-4 दिन से जो है अर्तगरल गाज़ी की जो है शॉर्ट क्लिप्स जो है अपलोड करने लगे। अब उलमाए अहले सुन्नत को क्या लेना देना? चैनल है तो है, तेरी जगह पे है, हमें क्या लेना देना है? उलमाए अहले सुन्नत से सवाल हुआ, शरीयत का मौक़िफ़ बयान कर दिया। तो हज़रत साहब ने अभी सुबह ही में आज ही एक वीडियो अपलोड करी। गालिबन ख़ुद ही की वो आवाज़ है, इनके जो एडमिन साहब हैं, मेरा उनसे तारुफ़ नहीं है। हाँ, बातचीत ज़रूर हुई है मेरी 1-2 मरतबा, लगभग 1-1.5 साल पहले। बहरहाल वो कोई मसला नहीं है। तो हज़रत साहब जो है अपनी ज़ुबान को दराज़ करते हुए आज बता रहे हैं कि उलमा की क्या शान है। और जो बात मैं समझ रहा हूँ, ये मदरसे में पढ़ने वाले माज़अल्लाह 2 कौड़ी के उलमा वो नहीं समझ पाए जो मैं समझ रहा हूँ, माज़अल्लाह। उलमाए अहले सुन्नत ने क़िबला सूफ़ी कलीम हनफ़ी रज़वी हाफ़िज़हुल्लाह ताला और क़िबला सैयद सिकंदर वारसी दामत बरकातुहुल क़ुदसिया, और इसके अलावा औरों ने भी, इंशाअल्लाह हम भी जो है, हालांकि हम अपने आप को उलमा की कैटेगरी में नहीं लाते, क्योंकि हम तो सीधी कहते हैं कि दरस निज़ाम में हमने नहीं पढ़ा है। बहरहाल अल्लाह का शुक्र है कि हमारे दलाइल मज़बूत होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और इंशाअल्लाह बहुत जल्द अनकरीब आज ही मैं कोशिश करूँगा कि इसका जवाब मैं अपलोड करूँ दलाइल की रोशनी में कि ये नाजायज़ क्यों है। हज़रत साहब को बड़ी परेशानी हुई उलमाए अहले सुन्नत ने जब इस सीरियल का, इस ड्रामे का रद्द किया। तो अब हज़रत साहब जो देखिए दलीलें दे रहे हैं, एक स्कूल का, एक कॉलेज यूनिवर्सिटी का एक लड़का, नौजवान लोंडा जो दलीलें देता है, वो दलीलें हज़रत साहब दे रहे हैं। हज़रत साहब को ये समझ नहीं आ रहा है कि मैं एक इस्लामिक चैनल, जो मेरा इतना बड़ा चैनल है, उस पर मैं किस तरीके की घटिया बातें कर रहा हूँ। हज़रत साहब सबसे पहले कहते हैं कि ये वीडियो देखना क्यों जायज़ है, क्योंकि आज इंडिया में इस तरीके की फ़िल्में बनती है, जैसे कि पद्मावत है, या इस तरीके से बहुत सारी फ़िल्में बनाई गई जिसमें जो है इस्लाम की तारीख़ को गलत तरीके से बताया गया। ठीक है, हम मानते हैं, लेकिन क्या हज़रत साहब मुझे ये बताएं, आप किसी मदारिस से, मैं आपको चैलेंज करता हूँ, मैंने कमेंट भी किया उनको, यहाँ पर भी मैं आपको चैलेंज करता हूँ, आप जो भी हैं, आप अहले सुन्नत के किसी बड़े इदारे से एक फ़तवा लेकर आएँ और उस फतवे में हमें लिखा हुआ बताएं। और ये चैलेंज यूँ समझ लें कि इंशाअल्लाह मेरे बाद आपको हज़ारों लोगों का ये चैलेंज बनेगा कि उसमें ये बताएं कि अगर इंडिया की मीडिया या इंडिया का बॉलीवुड या दुनिया का कोई भी सीरियल ड्रामा जो भी है, अगर वो इस्लाम की तारीख़ को बदले, गलत तरीके से पेश करे, तो क्या आप उसके जवाब में माज़अल्लाह सीरियल लेकर आओगे? या आप मुझे जवाज़ का फतवा दें? आपके हमारे नज़दीक कोई हुज्जत नहीं है एक बात, क्योंकि आपने एक सैयद ज़ादे की जो है तौहीन करी है। ठीक है,
आपको भी कुछ लोग सैयद ज़्यादा कहते हैं और इसलिए हम थोड़े अदब के अल्फाज आपके लिए रखते हैं, लेकिन जहाँ तक शरीयत ने हमको इजाज़त दी है हम इंशाअल्लाह वो बोलेंगे, क्योंकि शरीयत सबसे बढ़िया हमारे लिए। बहरहाल तो एक तो ये चीज़ इन्होंने बोली। दूसरी, हज़रत साहब ने ये बात बोली कि इस सीरियल से लोगों को फ़ायदा पहुँच रहा है। तो फ़ायदा क्या पहुँच रहा है मेरे भाई? जिस इंसान को रमज़ानुल मुबारक के महीने में कुरान की तिलावत करनी चाहिए थी, ज़िक्र व अज़कार करनी चाहिए थे, वो रात भर मस्जिदों में या घरों में इबादत में गुजारना चाहिए था, कुरान की तिलावत करनी चाहिए थी, वो इस सीरियल को देख रहा है। क्या फ़ायदा है? ये किस तरह का फ़ायदा आप लोगों को बता रहे हैं? फिर हज़रत कह रहे हैं कि ये सीरियल चूँकि ट्रेंड में आया तो लोगों के पेट में दर्द हुआ, थोड़े लोगों के पेट में दर्द हुआ। हज़रत साहब ये आपकी गलत फहमी है, थोड़े लोगों के पेट में दर्द नहीं हुआ। अभी उलमा तक इस सीरियल की बात अभी तक पहुंची नहीं है, ये तो आवाम तक है यार। और आवाम में कोई चीज़ ट्रेंड में आने का मतलब ये थोड़ी है कि वो जो है माज़अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह आसमान पर चली जाएगी या उसकी कोई अज़मत हो जाएगी, वो जन्नत इंसान को बना देगी। टिकटॉक स्टार मिस्टर फेसू सुन्नी बरेलवी है, लेकिन टिकटॉक पर अगर वो डांस करेगा, थिरकेगा, तो क्या माज़अल्लाह और ट्रेंड में आएगा तो क्या वो अच्छा हो जाएगा? नहीं मेरे भाई। अगर वो गलत काम करेगा, वही नहीं, हालांकि हमको उस भाई से उसको अपना बड़ा भाई मानते हैं और उस बंदे से हमको हमदर्दी है, क्योंकि उसकी कई बातों से लगता है कि उसके अंदर एक दीन की समझ है। अल्लाह ताला उसको तौफीक दे कि वो दीन की तरफ आए। बहरहाल फिर हज़रत साहब बोलते हैं कि वीडियो हराम तो यानी वीडियो हराम है। सैयद सिकंदर वारसी साहब पर टारगेट करते हैं कि वीडियो हराम है, तो वो चूँकि वीडियो इसलिए नहीं देखना चाहिए। तो ये कह रहे हैं कि भाई वीडियो हराम है तो आप भी तो वीडियो बना रहे हैं यानी जहालत की इंतहा देखें हज़रत, कि अब आप किसी चीज़ को सही साबित करने के लिए सामने वाले की चीज़ को गलत साबित करेंगे। ये शरीयत का कौन सा उसूल, कौन सा कायदा है? लेकिन चूँकि आपसे ये सवाल करना तो बिल्कुल बेवकूफ़ी है, मेरी ख़ुद की बेवकूफ़ी है, क्योंकि आपकी बातों से लग रहा है कि आपने शरीयत पढ़ी ही नहीं है। चलिए ठीक है, हज़रत साहब आपने ये बात बोली तो आप हज़रत पर जो है एतराज़ करने लगे। ये भी ख्याल नहीं किया कि हज़रत आले रसूल हैं और उनके बारे में इस तरीके के अल्फाज बोलूँगा तो लोगों के दिल पर क्या गुजरेगी। फिर ये जो अल्फाज मैं आपके लिए बोल रहा हूँ तो आप भी हो सकता है आप कहें कि आले रसूल का आप एहतराम नहीं कर रहे। तो हज़रत साहब ये चीज़ तो पहले आपको देखनी चाहिए थी ना। अब मैं भी इसी तरीके से बोलता हूँ, जैसे आपने कहा कि सिकंदर साहब आप वीडियो को हराम कह रहे हैं, तो पहले आपको ख़ुद को नहीं बनाना चाहिए। तो बस बात वही है। सिकंदर वारसी साहब पर एतराज़ करते हुए ये बात कहते हैं कि आप वीडियो बनाते हैं, आप ख़ुद भी वीडियो बनाते हैं। एक चीज़ मैं आपको बताऊं, यहाँ मसला वीडियो जायज़ या नाजायज़ का नहीं है, ये तो इख्तलाफी मसला है। और सूफ़ी कलीम हनफ़ी ने भी जो है इस पर वीडियो बनाई, लेकिन हज़रत ने इस बात पर ज़ोर नहीं दिया। जिन लोगों ने वीडियो सुनी है वो जानते हैं कि हज़रत ने इस बात पर ज़्यादा ज़ोर नहीं दिया। ज़ोर दिया उसके अंदर मिर्च मसाला लग जाता है, खुराफात होते हैं। बग़ैर मिर्च मसाले के किसी भी चीज़ को आप जो है ट्रेंड में नहीं ला सकते। हज़रत ने इस बात पर ज़ोर दिया, तो जनाब वाला ने उस पर तो गौर नहीं किया, वीडियो पकड़ कर बैठ गए। हज़रत इंशाअल्लाह जो मैं वीडियो बनाऊँगा, जो दलाइल दूँगा ना, इंशाअल्लाह वीडियो का मसला ही नहीं लेकर आऊँगा, ताकि आपकी ये गलतफहमी दूर हो जाए। फिर उसके बाद हज़रत ने एक बात और बोली, सैयद सिकंदर वारसी साहब ने, कि भाई इस्लाम ड्रामों से थोड़ी है, किताबें पढ़ो, ड्रामा थोड़ी देखोगे, यानी किताबें पढ़ने से इस्लाम पर आपको मालूमात होगी। तो अब ये हज़रत साहब की अक्ल देखें, ये कह रहे हैं कि आप भी जो है सवालों का जवाब वीडियो में क्यों देते हैं, उनको कहिए कि किताब में जाकर पढ़ो। तो मिसाल के तौर पर यही ले लीजिए, अर्तगल गाज़ी अर्तगल रहमतुल्लाह ताला अलैह पर जो ये वीडियो बनाई गई, ये कौन सी किताब में है हज़रत साहब बताएं मुझे, मैं हवाला दे दूंगा, नौजवान लड़कों को जाकर उसमें पढ़ ले। अजीब बात है कि जब हवाला है, लोगों को किताबों में नहीं मिल रहा है, इसलिए उस पर वीडियो बनाकर लोगों को मुतनब्बे कराया जा रहा है। क्या अर्तगल गाज़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह का ज़िक्र किताबों में नहीं है? पूरा ज़िक्र मौजूद है। जिसका ज़िक्र मौजूद है नहीं मिल रहा है, इसका तो सल्तनत उस्मानिया की जितनी किताबें आपको मिल जाएगा। तो ये तो सिरों से ही बातिल एतराज़ है। फिर हज़रत कह रहे हैं कि चूँकि नौजवानों को उर्दू नहीं आती, आज के जनरल लोगों को, इसलिए जो है ये वीडियो देख सकते हैं। तो अगर यही दलील बना ली जाए, कितनी जहालत भरी बात है कि ये तो एक लोगों के लिए आसानी हो गई कि अब जाओ, अब तो कोई बात ही नहीं है ना, तुम्हारे लिए ड्रामे बनाए जा रहे हैं, अब तुमको उर्दू सीखने की ज़रूरत ही नहीं है ना। वो तो पागल मौलवी थे, पागल थे वो लोग जिन लोगों ने इतनी मोटी मोटी किताबें लिख कर चले गए। उन्हें बेचारों को पता नहीं था कि आगे जाकर ड्रामे बन जाएंगे, हम फालतू में क्यों किताबें लिख रहे हैं। ये देखें। उसके बाद हज़रत ने सैयद सिकंदर वारसी साहब पर एतराज़ किया, जो मुझे सबसे बुरा लगा और जिस पर मैंने वीडियो बनाने की ये ज़हमत उठाई।
حالانکہ مجھے حضرت سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، سید سکندر وارثی مجھے اس کا کوئی پیسہ نہیں دیں گے، صوفی کلیم حنفی جو ہے مجھ سے آ کر مصافحہ یا میرے گلے نہیں لگیں گے، اور آپ کے خلاف اگر میں بولوں گا تو آپ مجھ پر تلوار نہیں نکالیں گے۔ یہاں بات حق کی ہے۔ آپ نے بولا کہ یہ ایسے مولوی، یہ ایسے لوگ ہیں جو کنویں کے مینڈک ہے، معاذ اللہ۔ حق بات بیان کرنا، قرآن و سنت کی روشنی میں کوئی مسئلہ بیان کرنا، یہ اگر آپ کی نظر میں حضرت صاحب اگر کنویں کا مینڈک ہونا ہے نا، تو میں کہتا ہوں الحمدللہ بحمد اللہ ثم الحمدللہ کہ ہم کو مبارک ہو کہ ہم کنویں کے مینڈک ہیں۔ ہم بے لگام گھوڑے یا سانڈ نہیں ہیں جو کچھ بھی بک دیں، جائز ہو یا ناجائز ہو۔ باقی آپ سمجھدار ہیں۔ پھر فالتو بات کرتے ہیں، طنز کستے ہوئے، ایسے ٹونٹ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ان لوگوں کے موبائل دیکھو، ان میں آپ کو یہ مل جائے گا، وہ مل جائے گا۔ حضرت صاحب، اس بات سے آپ اس سیریل کو، اس سیریز کو جائز نہیں کہہ سکتے۔ ہاں، کس کے موبائل میں کیا ہے اللہ بہتر جانتا ہے دلوں کے حال کو، یہ آپ کون ہوتے ہیں بتانے والے؟ پھر حضرت کہتے ہیں کہ پہلے سیریز دیکھو پھر فیصلہ کرو اس میں غلطی کیا ہے یہ بتاؤ۔ تو انشاءاللہ میں بتاؤں گا، میں نے اس کے کچھ حصے دیکھے ہیں، اور آپ ٹینشن نہ لیں، ویڈیو کی میں بات ہی نہیں کروں گا، اور انشاءاللہ میں بتاؤں گا اس میں کیا کیا غلطی ہے، جس کی وجہ سے سب سے بڑی غلطی جو ہے نا، میں آپ سے پھر کہہ رہا ہوں، لاکھوں گانے ہیں، لوگ دیکھ رہے ہیں، رمضان میں بھی دیکھ رہے ہیں، غیر رمضان میں بھی دیکھ رہے ہیں، لیکن ہر گانے کے لیے، ہر سیریل کے لیے یا ہر فلم کے لیے علماء اہل سنت اس طریقے سے بیانات نہیں دیتے۔ کیوں؟ کیونکہ کوئی بھی انسان دیکھتا ہے تو اس کو ناجائز سمجھ کر ہی دیکھتا ہے۔ ہاں، وہ یہ من میں یہ کرتا ہے کہ میں گناہ کر رہا ہوں، لیکن جائز نہیں سمجھتا۔ اس کو لوگوں نے جو ہے جائز سمجھ لیا، اور میں تو سمجھتا ہوں کہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ اس سے پہلے اسلامک جتنی موویز بنی وہ تو دنیا میں بنی، اور یہ آسمان سے اتر کے آئی ہے شاید۔ پھر کہتے ہیں کہ اس سے بچوں کا ریئیکشن اچھا ہے، بچوں کا ریئیکشن اچھا آ رہا ہے۔ تو مجھے بتائیں نا، ایسی کون سی سیریز ہے آج کے دور میں اسلامک، آج سے لے کر 100 سال پہلے، 50 سال پہلے، 20 سال پہلے جتنی موویز بنی ہے، میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں حوالے دوں گا کون کون سی اسلامک سیریز بنی ہے، جس میں ایک سب سے ٹرینڈ میں جو میں نے بتایا کہ عمر سیریز جو ہے بہت ٹرینڈ میں ہے، اس کو علماء نے، اس کا ریئیکشن بہت اچھا ہے، اس کے بھی کچھ حصے میں نے دیکھے ہیں۔ تو ریئیکشن اچھا آنے کی وجہ سے کسی چیز کو آپ جائز تو نہیں کہہ سکتے نا، جائز کے لیے قرآن و سنت چاہیے۔ پھر کہتے ہیں کہ اسے دیکھنا ضروری ہے کیونکہ یہ جو ہے جہاد کے جذبے کو پیدا کرتا ہے، معاذ اللہ۔ یہ بات وہی تو ہے نا کہ چلیے بہرحال بات لمبی ہو جائے گی، میں تو یہ کہتا ہوں کہ اب جہاد کے جذبے کو پیدا کرنے کے لیے اب ہم کو ڈرامے ہی دیکھنے پڑیں گے۔ تو پھر میں یہی سوال کرتا ہوں قبلہ محترم سید صاحب کہ آپ پھر ایک سیریز پر، ایک ڈرامے پر اکتفا کیوں کر رہے ہیں؟ اسلام کی تاریخ پر اور خصوصی طور پر جہاد پر بے شمار موویز بنائی گئی ہے، جن میں سے اکثر موویز پر تو مصر الجامعۃ الازہر کی تصدیق موجود ہے کہ اسلام کی تاریخ کے بالکل مطابق ہے۔ تو آپ ان کو بھی ذرا اپنے چینل سے رد وہابیت وغیرہ ہٹا دیجئے اور ان کے پارٹس آپ اپلوڈ کرنا شروع کر دیجئے، پھر دیکھیے کیا ہوتا ہے۔ پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ کنویں کا مینڈک صحیح تھا یا پھر بغیر لگام کا سانڈ یا گھوڑا صحیح تھا۔ پھر حضرت علامہ خادم حسین رضوی حفظہ اللہ تعالیٰ کا حوالہ دیتے ہیں کہ ان کے بیان سن کر ایک مجاہدانہ جو ہے نظریات لوگوں کو ملتا ہے اور علماء میں نہیں ملتا۔ بہرحال ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ایون ہم تو یہ کہتے ہیں کہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب تو جانتے ہیں نا کہ جہاد کا جذبہ کیسے لوگوں میں بیدار کرنا ہے، تو حضرت ہی کی ایک اسپیچ دکھا دیجئے جس میں حضرت نے بولا ہے کہ جہاد کا جذبہ بیدار کرنا ہے، تو آپ جو ہے اس مووی کو دیکھیں۔ اور بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں قبلہ کہ جب علامہ خادم حسین رضوی حفظہ اللہ تعالیٰ کی اسپیچز کافی ہے جہاد کا جذبہ پیدا کرنے کے لیے، تو آپ ان کی اسپیچز ڈالو نا، جس پر کسی کا اختلاف نہیں ہے۔ آپ کو یہ چیز ڈالنے کی کیا ضرورت پڑ گئی، اور جو ہے جواب دینے کی ضرورت پڑ گئی؟ ہونا یہ چاہیے تھا، ہم غور بھی کرتے کہ اگر قبلہ حافظ احسان قادری حفظہ اللہ تعالیٰ وہ اس پر کچھ لپشائی کرتے، آپ کو ضرورت کیا پڑ گئی؟ بہرحال پھر جو ہے پھر کہتے ہیں معاذ اللہ، علامہ خادم حسین رضوی کی برابری کرنے کی بھی انہوں نے اس سیریل سے کوشش کی ہے۔ حالانکہ علامہ خادم حسین رضوی ایک مرد مجاہد ہے، اور اس سیریل کے جو ایکٹرز اور ایکٹریس ہیں نا، آپ جا کر سرچ کریں میرے بھائی، مجھ پر یقین نہ ہو مجھے گالیاں دے دیجئے گا، لیکن آپ ایک بار جا کر سرچ کریں، جو سیریل جن ایکٹرز نے بنایا ہے، اس کو بنانے کے بعد ان ایکٹرز کی زندگی وہ سیریل نہیں بدل پایا، تو وہ آپ کی زندگی کیا بدلے گا؟ وہ ایکٹرز آج بھی ویسے ہی جیسے پہلے تھے، تو آپ کی زندگی کیسے بدلے گا؟ پھر اس کے بعد جناب والا کہتے ہیں کہ اس سے نقصان کیا ہے، اس کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ تو انشاءاللہ میں بتاؤں گا کہ کیا دلیل ہے۔ پھر اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ چونکہ اس کی پاپولیرٹی بڑھ رہی ہے اور اس پر یہ بول رہے ہیں الحمدللہ
تو میں پھر وہی سوال کروں گا کہ دا عمر سیریز ہے، دا میسنجر ہے، یوسف علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، ان کے اوپر بھی موویز بنی ہوئی ہے، ان کی بھی پاپولیرٹی بہت ہے، ملینز ویوز ہے حضرت صاحب ان کے. تو آپ نے ان پر کبھی کیوں نہیں بولا؟ آج اسی مووی پر آپ کو ضرورت کیوں آن پڑی؟ کیا یہ آسمان سے اتری ہے؟ کیا اسی نے جذبہ بیدار کیا مسلمانوں کا، باقی نے مسلمانوں کا جذبہ بیدار نہیں کیا؟ پھر اس کے بعد صوفی کلیم حنفی رضوی حفظہ اللہ تعالی و دامت برکاتہم القدسیہ، ان پر اعتراض کرتے ہیں. ارے حضرت، صوفی کلیم حنفی پر اعتراض کرنے کے لیے جگرا چاہیے، اور اعتراض بھی کر رہے ہیں آپ وہ بھونڈا سا جو سعودی کے اندر حضرت صاحب نے جو متوع کی جو ہے حالت خراب کری تھی. ایک بات مجھے بتائیں، تصویر کا معنی کیا ہوتا ہے؟ بہرحال میں بحث میں نہیں پڑھوں گا چونکہ میری بھی جو ہے ویڈیو بڑی ہو جائے گی، بلکہ ہو گئی، لیکن چونکہ ضروری ہے کہ اس میں صوفی صاحب کا چہرہ بھی نہیں دکھ رہا ہے، اور ابو داؤد شریف کی حدیث ہے. اب آپ کو کیا بتاؤں میں، پھر بھی عوام کے لیے بتا دیتا ہوں. ابو داؤد شریف کی حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی دروازے پر ایک تصویر بنی ہوئی دیکھی، ایک مطلب آکرتی بنی ہوئی دیکھی، تو اللہ کے رسول نے فرمایا یا تو اس تصویر کو ہٹا دو یا پھر اس کا اوپر کا حصہ، چہرے والا حصہ کاٹ دو. پتہ چلتا ہے کہ تصویر پورا جسم سے مراد نہیں ہے، کسی کے چہرہ نہیں ہے نا تو وہ تصویر میں شمار نہیں ہوتا. یہی وجہ ہے کہ کئی چینلز آپ نے دیکھے ہوں گے جو سخت اس کے خلاف ہیں، حالانکہ ہمارے چینل پر آتی ہے، ویڈیوز ہم ڈالتے ہیں، لیکن کبھی ہم نے جائز ناجائز پر بحث کرنے کی کوشش نہیں کی. اور اس ویڈیو پر ارطغرل غازی پر جو مسئلہ اصل ہے وہ جائز ناجائز کی بحث کا ہو گیا ہے، ورنہ دیکھنے والے دیکھ رہے ہیں، پہلے بھی دیکھ رہے تھے، پہلے کی سیریز، پہلے کی موویز بھی ہے. ایون میں تو کہہ رہا ہوں نا کہ ہر طرح کا گانا لوگ دیکھ رہے ہیں. علماء اہل سنت نے اس طریقے سے رد نہیں کیا تھا، اور آگے تو ابھی اور ہوگا انشاءاللہ. آپ کہاں بیٹھے ہوئے، تھوڑے سے نہیں ہیں، بہت زیادہ ہوں گے، اور انشاءاللہ مجھے امید ہے حافظ احسان اقبال قادری حافظہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے بھی مجھے امید ہے کہ وہ حق بیانی کریں گے انشاءاللہ. بہرحال عرض کر رہا ہوں کہ اس میں صوفی صاحب کا چہرہ دکھ ہی نہیں رہا ہے نا میرے بھائی، تو اس پر تو آپ ویسے بھی اعتراض نہیں کر سکتے. اور اگر اعتراض ہے تو میں پھر آپ کو چیلنج کرتا ہوں، آپ کسی بڑے مدارس سے جو ہے اس کے خلاف فتویٰ لا کر دکھائے. آپ کے کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ آپ ہمارے نزدیک یا کسی کے نزدیک کوئی حجت نہیں ہے. پھر جو ہے آ جا کر حضرت صاحب نے ثاقب شامی صاحب کا سپورٹ کرنا شروع کیا. وہ مجھے پتا تھا صوفی کلیم حنفی پر اصل اعتراض لوگ جو کرتے ہیں نا، جو لوگوں کو آگ لگتی ہے، وہ اس وجہ سے نہیں لگتی کہ وہ یہ کہتے ہیں یا وہ کہتے ہیں، وہ اس لیے لگتی ہے کہ انہوں نے ثاقب شامی صاحب کا رد کیا تھا. بہرحال ہمیں جو ہے اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. بہرحال جو بھی ہے وہ کرکٹ کھیلتے ہیں، چائے پیتے ہیں، کچھ بھی کرتے ہیں. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ کبھی نہ کبھی کہنا تو نہیں چاہیے، لیکن جب اس طریقے کی بیہودہ باتیں جب لوگ کرتے ہیں تو پھر جواب کے لیے کہنا پڑتا ہے کہ اگر وہ کبھی بغیر کپڑوں سے مراد پورے برہنہ نہیں بلکہ صرف اوپر کے کپڑے اتار کر وہ عوام میں اگر گھومے اور وہ یہ کہے کہ میں تو نوجوانوں کو موٹیویٹ کر رہا ہوں تاکہ لوگ میری طرف آئیں کہ یہ دیکھیں کیسے ماشاءاللہ کیسے عالم دین ہے کہ ہر طریقے سے نوجوانوں میں یہ گھلے ملے ہوئے ہیں. حضرت کی یہی تو دلیل ہے نا ثاقب شامی صاحب کی کہ ہم کچھ اعمال اس وجہ سے کرتے ہیں تاکہ لوگوں میں ہم گھلے ملے رہیں، تو عوام تو اس کو بھی جائز سمجھے گی، آپ اس میں کے لوگ ہیں. بہرحال مجھے کچھ لینا دینا نہیں ہے ان سے. پھر اس کے بعد حضرت کہتے ہیں کہ دیکھنا ہے تو دیکھو ورنہ مت دیکھو. تو ہم بھی تو یہی کہہ رہے ہیں اللہ کے بندے، اصل مسئلہ یہی تو ہے کہ دیکھنا ہے تو دیکھو نا. ہزاروں گانے دیکھے جا رہے ہیں، لاکھوں کروڑوں سیریلز دیکھے جا رہے ہیں، ان کو جائز یا ناجائز کہنے پر بحث کیوں کر رہے ہو یار؟ آپ کا اسلامک چینل ہے، آپ کو کیا ضرورت پڑ رہی ہے اس ویڈیو کو اپلوڈ کرنے کی، ارطغرل غازی کو دکھانے کی؟ آپ عوام کو ایک موٹیویٹ کر رہے ہو کہ اس کو دیکھو، اور اسلامک چینل سے کسی چیز کو موٹیویٹ کرنا، اس کا پروموشن کرنا، یہ اس بات کی دلیل ہوتی ہے کہ اسلام اس کی اجازت دے رہا ہے معاذ اللہ. اس وجہ سے علماء کو رد کرنا پڑ رہا ہے. پھر اس کے بعد آخر میں حضرت صاحب نے وہی جو شروع میں جو بات بولی تھی پدماوتی کے لیے، اسی کو تھوڑا ڈھالتے ہوئے حضرت نے بولا کہ آج یہ جتنی غلط فلمیں بن رہی ہے. یہاں ان کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو علماء اہل سنت ہے جو اس طریقے کی باتوں کا رد کر رہے ہیں، تو وہ یہ جو پدماوت آتی ہے یا جو اسلام کی ہسٹری کو بدلتی ہے، غلط طریقے سے دکھایا جاتا ہے، ان کا رد کیوں نہیں کرتے؟ تو حضرت صاحب آپ سوال تو بھیجیں. آج بھی 70 سے 75 بلکہ 80% علماء ایسے ہیں، 80% علماء ایسے ہیں جن کو ان چیزوں سے کوئی سروکار ہی نہیں ہے. آج بھی بے شمار علماء ایسے ہیں جن کے پاس اینڈرائڈ موبائل نہیں ہے، ان کو ان چیزوں کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے. ان کے پاس جب استفتاء جاتا ہے، ان کے پاس جب سوال جاتا ہے، اس کے بعد جو ہے وہ جواب دیتے ہیں. تو آپ بھیج کر دیکھتے نا، آپ نے جرت کرتے پدماوت کا آپ مسئلہ بھیجتے، صوفی کلیم کے پاس بھیجتے، سید سکندر کے پاس بھیجتے، کسی بھی عالم کے پاس بھیجتے. پھر اس کے بعد اگر وہ رد نہیں کرتا تو پھر آپ کو حق تھا حضرت صاحب کہ آپ کہتے کہ آپ اس پر جو ہے یہ کیوں نہیں کرتے. بہرحال یہ کچھ باتیں تھی جو حضرت صاحب نے کوشش کری
حالانکہ ہمیں امید ہے کہ حافظ احسان اقبال قادری صاحب کا بھی بیان اس پر آئے گا، اور میں چیلنج کر رہا ہوں پھر ان چینل والوں کو کہ چینل بڑا ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دماغ خراب کر لو. آپ اہل سنت کے بہت بڑے بڑے ادارے ہیں، وہاں سے آپ منگوا لو کہ بھئی ارتگرل غازی دیکھنا بالکل جائز ہے. آپ منگوا کر عوام کے سامنے پیش تو کرے، اس کے بعد اپنے تاثرات دیجیے، ورنہ آپ کے تاثرات کی کوئی اہمیت نہیں. اللہ تعالیٰ سبھی کو حق سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.